آئیے اب سنتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری صاحبزادی سیدہ رقیہ رضی اللہ عنہا کے حالات و واقعات. یہ سیدہ زینب سے چھوٹی ہیں، یہ بھی سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا کے بطن سے پیدا ہوئیں. سیدہ زینب سے 3 برس بعد پیدا ہوئیں. ان کی پیدائش کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک قریباً 33 سال تھی، گویا یہ اعلان نبوت سے قریباً 7 سال پہلے پیدا ہوئیں. انہوں نے بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگرانی میں تربیت پائی، اپنی والدہ محترمہ سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کے ساتھ ہی ایمان لے آئیں. اسلام سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نکاح اپنے چچا ابو لہب کے بیٹے عتبہ سے کر دیا تھا، رخصتی نہیں ہوئی تھی. پھر جب اسلام کا دور شروع ہوا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہونے لگی، توحید کی آیات اتریں، کفر اور شرک کی برائی بیان ہوئی، یہاں تک کہ سورہ تبت یدا ابی لہب یوں و تب ابو لہب کی مذمت میں نازل ہوئی. کفار کی دشمنی انتہا کو پہنچی تو ابو لہب غضبناک ہوا. اس نے اپنے بیٹے کو حکم دیا کہ محمد کی بیٹی کو طلاق دے دو، طلاق نہیں دو گے تو تم سے بات نہیں کروں گا. باپ کے کہنے پر اس نے رقیہ کو طلاق دے دی. یہ رشتہ صرف اسلام دشمنی کی بنیاد پر توڑ دیا گیا. صاحبزادی کا کوئی قصور نہیں تھا، صرف آپ کی اولاد ہونے کی بنا پر یہ اذیت پہنچائی گئی. یہ اور بات ہے کہ طلاق ان کے حق میں اعزاز تھا، غیبی مت تھی کہ یہ پاک اور نیک صاحبزادی عتبہ کے ہاں نہ جا سکے. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی کو ابو لہب کے بیٹے نے طلاق دے دی تو آپ نے اپنی بیٹی رقیہ رضی اللہ عنہا کا نکاح سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے ساتھ کر دیا. اس طرح سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد بنے. یہ ایک عظیم شرف تھا اور بہت بڑا اعزاز تھا. اللہ تعالی نے سیدہ رقیہ رضی اللہ عنہا کو حسن و جمال سے خوب نوازا تھا. قریش کی عورتیں ان پر رشک کرتی تھیں اور کہا کرتی تھیں کہ جو سب سے اچھا جوڑا دیکھا گیا ہے وہ رقیہ اور ان کے خاوند عثمان ہیں. اسلام کا ابتدائی دور تھا، مسلمانوں پر ظلم و ستم برپا تھا، مصیبتوں کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے. ان حالات میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو مشورہ دیا کہ وہ حبشہ کی طرف ہجرت کر جائیں، یہ ان کے حق میں بہت بہتر رہے گا. حبشہ کا بادشاہ بہت نیک ہے، کسی پر ظلم نہیں کرتا، وہاں کسی قسم کی زیادتی نہیں کی جاتی، لوگ وہاں امن اور سکون سے رہتے ہیں. آپ کی ہدایت پر چند مسلمان حبشہ کی طرف ہجرت کے ارادے سے نکل پڑے. یہ اسلام میں پہلی ہجرت تھی. اللہ تعالی نے قرآن کریم میں مہاجرین کی فضیلت ان الفاظ میں بیان فرمائی ہے، والذین ہاجروا فی اللہ من بعد ما ظلموا لنبوئنہم فی الدنیا حسنہ وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. مطلب یہ کہ جن لوگوں نے ستم رسیدہ ہونے کے بعد اللہ کے راستے میں ہجرت کی اور ترک وطن کیا، انہیں ہم دنیا میں اچھا ٹھکانہ دیں گے اور آخرت میں ان کے لیے بڑا اجر ہے. کاش کہ یہ لوگ اس سے واقف ہوتے. حبشہ کی طرف ہجرت کرنے والے پہلے مہاجر بھی اس فضیلت کے حقدار ہیں. اس ہجرت میں سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ اور ان کی اہلیہ محترمہ سیدہ رقیہ رضی اللہ عنہا بھی شامل تھے. اللہ کے راستے میں ہجرت کرنے والا یہ پہلا قافلہ نبوت کے 5ویں سال حبشہ کی طرف روانہ ہوا. ان ہجرت کرنے والوں کی خیریت ایک مدت تک معلوم نہ ہو سکی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سلسلے میں پریشان تھے. آخر قریش کی ایک عورت حبشہ سے مکہ پہنچی. آپ نے اس سے ہجرت کرنے والوں کے حالات معلوم کیے. اس نے بتایا کہ وہ سب خیریت سے ہیں اور یہ کہ اس نے سیدنا عثمان اور سیدہ رقیہ کو دیکھا ہے. عثمان اپنی بیوی کو سواری پر سوار کیے کہیں لے جا رہے تھے، خود سواری کو پیچھے سے چلا رہے تھے. یہ سن کر آپ نے یہ دعا فرمائی، اللہ تعالی
ان دونوں کا حامی اور ساتھی ہو۔ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ لوط علیہ السلام کے بعد پہلے شخص ہیں جنہوں نے اپنے اہل و عیال کے ساتھ ہجرت کی۔ ان مہاجرین نے حبشہ میں ایک مدت گزارنے کے بعد پھر مکہ کا رخ کیا۔ اس دوران میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے جا چکے تھے۔ چنانچہ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ بھی سیدہ رقیہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ مدینہ ہجرت کر گئے، اور یہ ان کی دوسری ہجرت تھی۔ اس طرح آپ دونوں کو دو بار ہجرت کا شرف حاصل ہوا۔ حبشہ میں عثمان رضی اللہ عنہ کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوا، اس کا نام عبداللہ رکھا گیا۔ اسی کے نام کی نسبت سے عثمان رضی اللہ عنہ کی کنیت ابو عبداللہ تھی۔ اپنے والدین کے ساتھ یہ نواسۂ رسول مدینہ پہنچے۔ ان کی عمر 6 سال ہوئی تو ایک مرغ نے ان کی آنکھ میں چونچ مار دی، آنکھ زخمی ہو گئی، زخم ٹھیک نہ ہو سکا اور اسی حالت میں 6 ہجری میں انتقل کر گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان کے بعد سیدہ رقیہ کے ہاں اور کوئی اولاد نہ ہوئی۔ عبداللہ کی وفات پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت غمگین ہوئے۔ عبداللہ کو گود میں اٹھایا تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ خود نماز جنازہ پڑھائی، دفن کرنے کے لیے آپ خود قبر میں اترے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خادمہ تھی، ان کا نام ام عیاش تھا۔ آپ کی خدمت میں لگی رہتی تھی، گھریلو کام کرتی تھی، آپ کے لیے وضو کا پانی تیار کرتی تھی۔ پھر آپ نے ام عیاش کو ہدیے کے طور پر اپنی بیٹی رقیہ کے حوالے کر دیا تاکہ وہ ان کی خدمت کرے۔ ایک دن سیدنا عثمان اور سیدہ رقیہ نے شہد وغیرہ سے ایک طرح کا کھانا تیار کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بھیجا۔ اس روز نبی صلی اللہ علیہ وسلم ام سلمہ رضی اللہ عنہا کے گھر میں تھے، لہذا یہ ہدیہ وہاں پہنچا۔ آپ گھر میں نہیں تھے، تشریف لائے تو ام سلمہ سے دریافت فرمایا، یہ ہدیہ کس نے بھیجا ہے؟ انہوں نے بتایا کہ سیدنا عثمان کے گھر سے آیا ہے۔ آپ نے یہ سن کر دونوں ہاتھ اٹھائے اور دعا فرمائی، اے اللہ، عثمان تجھے راضی کرنا چاہتا ہے، تو بھی عثمان سے راضی ہو جا۔ 2 ہجری میں غزوہ بدر پیش آیا۔ انہی دنوں سیدہ رقیہ بیمار ہو گئیں۔ صحابہ کرام لڑائی کی تیاری کر رہے تھے، ایسے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عثمان سے ارشاد فرمایا، اے عثمان، رقیہ بیمار ہیں، اس لیے آپ مدینے ہی میں ٹھہریں، ان کی تیمارداری کریں۔ آپ اپنے خادم اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کو بھی ان کے ساتھ ٹھہرنے کی ہدایت فرمائی۔ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ غزوے میں شرکت کرنا چاہتے تھے۔ ان کے شوق کو دیکھ کر آپ نے ارشاد فرمایا، آپ کو لڑائی میں حاضر ہونے والوں کے برابر اجر ملے گا اور مال غنیمت میں سے بھی آپ کو حصہ دیا جائے گا۔ چنانچہ سیدنا عثمان کو یہ حصہ دیا گیا۔ گویا سیدہ رقیہ رضی اللہ عنہا کی تیمارداری کا درجہ جہاد کے برابر قرار دیا۔ یہ سیدہ رقیہ کی بہت بڑی فضیلت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیوں میں یہ اعزاز صرف انہی کو حاصل ہے۔ غزوہ بدر 2 ہجری رمضان المبارک میں پیش آیا۔ فتح کی خوشخبری لے کر جس وقت سیدنا زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ مدینے پہنچے تو اس وقت سیدہ رقیہ کی تدفین ہو رہی تھی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ چند دن بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینے پہنچے تو سیدہ رقیہ کی قبر پر گئے۔ آپ ان کے جنازے میں غزوہ بدر کی وجہ سے شریک نہ ہو سکے تھے۔ سیدہ رقیہ سیدہ زینب سے 3 سال بعد پیدا ہوئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا کی زیر نگرانی تربیت پائی اور جوان ہوئی، قریباً 21 سال عمر پائی۔ اللہ تعالی کی ان پر ہزارہا رحمتیں ہوں۔